अस्सलाम वालेकुम अहबाब दानिश। एक और द ट्रुथ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं फरत अब्बास शाह और जनाब जनाब मोहतरम डॉक्टर अबरार साहब। ये डॉक्टर अबरार उमर रोज कोई ना कोई जो है ना वो मुझे छेड़ देते हैं और फिर जो है वो खामोशी से मजा लेते हैं। मैं खपता रहता हूँ। आज का जो मुद्दा हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं वो बड़ा दिलचस्प है और वो आपको भी मजा आएगा कि ये मुआशरे बगैर किसी वजह के बर्बाद नहीं होते। और हमारे यहाँ तो अब आप सबको पता है, जितने भी बाशऊर आप सब हैं और अहले दानिश, आप सबको पता है कि हमारे हर शोबे जिंदगी में जवाल है। क्या सियासत, क्या अदालत, क्या मुआशरत, बाकी जितने शोबे हैं। तो ये कैसे मुमकिन था कि शेर व अदब का शोबा बच जाता। इसको भी पिछले 50 सालों से ऐसी ऐसी जोंकें चिमटी हुई हैं। यानी बाजू का तो यानी वो एक शेर एक मिसरा मुझे याद आ रहा है कि हंसते हंसते आंख में आंसू आ जाते हैं। यानी हंसना भी हंसी भी आती है, रोना भी आ जाता है। इतना इतना मनहूस आदमी शायर बन गया। नाजरीन कराम, ऐसा ऐसा बदबख्त इंसान जिसे नई शायरी और अदब में आना चाहिए था। कोई नावल निगार बन गया, वो पैदाशी तौर पे नावल निगार था ही नहीं। शायर बन गया, अफसाना निगार बन गया जो नहीं थे। इन लोगों ने क्या किया डॉक्टर साहब कि ये बाकायदा मकसद है कि जो अच्छा नावल निगार नहीं है, उसे पता है कि वो मनहूस है अंदर से और वो बनना चाहता है, वो हर उस नावल निगार से हसद और तासुब और नफरत करेगा जो बेचारा कोई ओरिजिनल नावल निगार। अच्छी कहानी लिखने वाले का दुश्मन हो जाएगा, अच्छी अदब का दुश्मन हो जाएगा। यार ये तो मैं ही रहूं। नालायक आदमी का कजिया यही है, आलमिया यही है। और इसी तरह शायर इन्होंने मारे, शायरों को पीछे हटाया, धकेला और मसनूई जी जाली जी शायरी रह के आ गए जो इसका सिर पैर कोई नहीं है। जो मुझे आप कई दफा रोकते हैं कि यार ये कुल्लियत, ये जो कहते हैं ना, क्या कहते हैं उसको, एब्सोल्युटली इनकार ना किया करो कि फलां बंदा है ही नहीं। आज ही आप कह रहे थे कि चलो जी वो उसने धोखा नहीं किया, इफ्तिखार आरिफ ने, फलां ने धोखा नहीं किया। उस वक्त चूंकि आपने मुझे बोलने का मौका नहीं दिया, मैं फिर नहीं कहा। जो बंदा चोरी कर ले असातिज़ा के अशार और अपने कुलियात तक में मौजूद हो और ना निकाले, ये धोखा नहीं है। यानी अगर गजल आप लिखते हैं और चलो आप बड़ी उसको बना संवार तो लेते हैं जी, उसको लॉजिकल रखते हैं, इन लोगों की तरह एम्बिगुइटी का शिकार नहीं या मनहूस किस्म का इबहम नहीं लाते उसमें, बेमानी, जाली, जबरदस्ती का। लेकिन शेर चोरी कर लेते हैं तो ये उतना ही जुल्म हो गया। ये भी किसी का शेर उठाकर शर्मिंदा भी ना हो। इसी तरह मेरा यार बड़ा अच्छा, मुझे वो दोस्त, मुझे तो वो दोस्त तो खैर मैं ही कह देता हूँ, वो उसने तो कभी मुझे दोस्त नहीं कहा। वो ना कोई मुझे दोस्तदार आदमी लगता है। जब से मेरे बाल भी गायब हुए ना, मुझे लगता है मैं भी कम दोस्त टाइप होता जा रहा हूँ। तो मैं ये कह रहा था कि वो डॉक्टर वहीद भी बेचारा मस्कीन जबरदस्ती चिमटा हुआ है शायद को, भाई यार कोई और काम करो, ऑपरेशन करो, जाके कोई लोगों को दवाइयां दो। अच्छा वो अरशद मेराज, ये तो इस्लामाबाद वाले यार बड़े प्यारे लवली हैं। उसकी दो हमने गजब ऑपरेशन क्या कर दिया, उसमें साहब बेचारे को अजाब पड़ गया है। लोगों से इतने इतने लंबे मजमून, इतनी जाली तनकीद लिखवा के ला रहा है। तनकीद की भी माँ बहन एक, शायरी उसके ऊपर बेचारे को है नहीं, और नज्म भी, और पक्का हो गया है। वो चिमट, यानी वो ना इसी तरह चिमट गया कि मेरे को खो न लाया कोई बंदा नज्म। यार कोई और काम, खुदा ना उस्ताद ये लोग साबित हुए दयानतदार, ना डॉक्टर दयानतदार साबित हुए, ना शायर दयानतदार साबित हुए। झूठो झूठ और मुआशरे को। और किया क्या कि जो शायर आ गया है ना, कि डॉक्टर इबरार है, फरत अब्बास शाह है, शफीक अहमद है, अदीम हाशमी है, कोई जेनुअन शायर आ गया उसके दुश्मन है। मैं उधर ते ना ही कोई ना लवे शायर दा, शकीब जलाली है मार दो उसनु, अदीम हाशमी है, उधर गाटा ला दो, राम रियाज है छुटे मारो उसनु। और वो मकसद है, वो जो जैदी साहब थे कितने अच्छे शायर थे, कमिश्नर भी थे जो, खुदा की कर मेरे सदर पसंदीदा शायर। मुस्तफा जैदी का कई जिक्र सुने आपने, मुझे बताएं डॉक्टर साहब, कई जिक्र उसका किसी तस्करे में। ऐसे ऐसे अजीज अहमद मदनी के पुत्र लैके आनगे, अहमद मुश्ताक चार गजलां, सरबत बेचारा फौत हो गया, उन्हें पहले मार दिता इन्होंने, हुण दो दिया नजमा चुक के फिर देने बड़ा शायर ये बेचार। और वाकई वो ऐसे ऐसे, यानी ऐसे वो तो बना लेंगे।
آپ اس پہ روشنی ڈالے. میرے تو دل کے پھپھولے جل اٹھے شاعروں کے داغ سے, یہ جو شعروں کے داغ, ان نظموں کے داغ سے. اچھا ہے. کم از کم آپ کھل کے بات کرتے ہیں. پہلے تو یہ ہے کہ آپ سے گلا یہی ہے کہ آپ ایک ڈنڈے سے سب کو ہانک دیتے ہیں. ایک چھڑی سے یا ڈنڈے سے, کس سے ہانکتے ہیں آپ؟ میں وہ نہیں ہوتی ایسے خلال کرنے والی تیلی سے گدگدی کہ میں نے کیا کسی کو کہنا. میں ذاتی تو اچھا دشمنی کسی سے نہیں کرتا. ڈاکٹر صاحب ایک چیز میں اچھا آپ آپ. کو بتاؤں, جی جی یہ جی جی جتنے پلیز. لوگ ہیں یہ لوگوں کو ذاتی طور پہ نقصان پہنچاتے ہیں. میں لگتا ہوں بولتا ہوں نا, میرا مکالمہ ہے, میری جنگ, میری لڑائی ہے انصاف کا بول جھنڈا علم. ان کی لڑائی ہے, یہ لوگوں کے بیٹوں کو نقصان, یہ نوکریاں چھینتے ہیں, یہ رزق چھینتے ہیں, یہ گلے اتار بندوں کو پاگل بنا دیتے ہیں. یہ ذاتی لڑائی لڑتے ہیں جو شرفا بنے ایسے بڑے ہم سلجھے ہوئے ہیں. اور ہم جو بڑبولے ہیں جن کو یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو سلجھے ہوئے نہیں ہیں, ہم کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے, نہ نوکریاں چھینتے ہیں, نہ رزق کسی کا مارتے ہیں, نہ کوئی کہیں کا. یہ فرق ہے ان میں ہمارے. اچھا, یہاں پہ کئی قسم کی باتیں ہیں. اب مجھے تھوڑا سا سننا ہے آپ نے, اور وہ یہ ہے کہ ہم کلاسیفائی تھوڑا سا میں کرنا چاہوں گا کہ بیسیکلی پہلے تو ہم یہ بات ہے کہ شاعر اور غیر شاعر ہونا, پھر کوئی اچھا شاعر, برا شاعر. برا شاعر کیا مطلب؟ کم درجے کا شاعر, کم تر بھی نہیں کہتے ہم. اور ایک یہ ہے کہ شاعر ہونا ہی نہ. نہیں تو یہ برے شاعر اچھا بھی ہوئے سن لیں, ہیں. نہیں میں بات اب میری سن لینا, میں ذرا پوری بات کر لوں, پھر آپ مائک آپ کے حوالے. تو ایک یہ ہے کہ شاعر ہونا, اور شخصی سطح پہ, انفرادی سطح پہ کوئی کریکٹر کے حوالے سے کرپشن, کریکٹر خالصتاً میں کوئی جنسی بات کر رہا ہوں اگر, تو وہ بھی ہمارا ایشو نہیں ہونا چاہیے. اچھا, اگر شاعر ہے اداراتی سطح پر, حکومتی سطح پر, سماجی سطح پر اور معاشی سطح پر کچھ لوگوں کا استحصال کر رہا ہے, وہ بھی قابل مذمت ہے. اگر مصنوعی شاعر ہے وہ بھی قابل مذمت ہے. اگر کوئی شاعر ہے اور وہ کم درجے کی شاعری کر رہا ہے تو اس کی مذمت تو نہیں بنتی. اس کو اللہ تعالیٰ نے ودیت ہی اتنا کیا ہے, اس کے پاس صلاحیت ہی اتنی ہے, تو ہم اس سے اچھی شاعری کیوں نکلوانا چاہتے ہیں؟ دوسری بات کہ اگر کوئی شاعر ہے ہی نہیں تو اس پہ بات ہو سکتی ہے کہ میرا تو آج قضیہ یہ تھا گفتگو کا, جو ہم نے اس پروگرام کے شروع میں بھی, پروگرام سے پہلے کیا, کہ قاری کو بھگانے میں اور لوگوں کو ادب سے دور کرنے میں ان لوگوں کا بہت زیادہ رول ہے جنہوں نے شاعری کے نام پر, خاص طور پر نظم کے نام پر, مختلف کہنے کی کوشش میں ادب کا دامن چھوڑ دیا اور ریاکاری, جال سازی جس کا آپ ذکر بھی کرتے ہیں, اور مکاری سے لفظوں لائنوں کو یا نثر کی صورت میں یا موزوں کر کے جوڑ دیا اور لوگوں کو بے وقوف بنانے کی کوشش کی. ان لوگوں کا ظلم یہ ہے معاشرے پہ اور قاری پہ کہ قاری ایک جنرل بندہ ہوتا ہے, ایک عام شخص ہے, اس کا ایک ادبی لیول بھی ضرور ہوتا ہے لیکن مطلب سننے سمجھنے کا, وہ انٹلیکچوئل ہوتا ہے, اور میں اس کو قاری سمجھ رہا ہوں. اس کو انہوں نے بھگا دیا کیونکہ جب انہوں نے ان کی کتابیں ایک دو دفعہ دیکھی تو وہ لوگ ادب سے مجموعی طور پہ بیزار ہو گئے کہ شاید لایانیت ہے اور یہ لوگ بے وقوف دیوانے اور واقعی پاگل ہیں اور ان کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں. یہ والا رد عمل ان کا جن لوگوں کے لیے نہیں ہوتا تھا, میں ان کے نام گنواتا ہوں, جن میں غزل لکھنے والے غالب ہو, میر ہو, ٹھیک ہے, اور آگے تک آ جائیں فراز صاحب تک, ایون کہ افتخار عارف صاحب بھی, تو یہ سب لوگ آگے آتے ہیں. جلیل علی صاحب افتخار عارف کے دور کے ہیں. میں آپ بھی, ہم نے بھی کوئی مایوس نہیں کیا, ان لوگوں نے مایوس نہیں کیا. اب اس کو معیار کو بھی سائڈ پہ رکھتے ہیں اور وہ والا کرپشن کی جو کلاسیفیکیشن ہے اس پہ بھی آتے ہیں. تھوڑا سا میرا مطلب چیزیں واضح ہو جائیں. اچھا, اب آ جائیں جناب علی, ساحر لدھیانوی, فیض صاحب, فراز صاحب, اختر حسین جعفری آپ ذکر کرتے ہیں ان کا, خاص طور پہ آپ کرتے ہیں ذکر, ایون کہ مجید امجد جس لیول کا بھی شاعر ہے, پروین شاکر, ٹھیک ہے, ایون سروت حسین, سلیم کوثر, افتخار عارف, جلیل علی ناصر صاحب, کاظمی کا احسان, نام ضرور لیں. جی, ناصر ناصر کاظمی کاظمی, صاحب. حسن نقوی, اس کے اندر ہو سکتا ہے کچھ لوگ مجھے یاد نہ رہے. اچھا, فیض صاحب کی بات میں نے کی, ان کے اندر, اور میرے سامنے فرت عباس شاہ صاحب بیٹھے ہوئے, ان میں سے کوئی شخص یہ جو میں نے ذکر کیا ہے, اور بھی بہت سارے غزل لکھنے والے, امداد آکاش, آپ کے وہ ہمارے دوست ہیں مقصود وفا صاحب,
भाई इनमें से इवन के फहमीदा रियाज को भी शामिल कर लेते हैं, और आप कराची के और किसी शायर को, ये जो हमायत अली शायर और ये सारे लोग शामिल कर लेते हैं। इवन के मैं उनको, वास्ती साहब कौन है कराची के, क्या नाम है उनका? प्रोफेसर शाहिद साहब। अच्छा, वो सब शाहिद साहब। अच्छा, मैंने ये बहुत सारे लोगों को कर लिया, मैंने साहिर का भी जिक्र कर लिया, जान शाहिद निसार कमाल अख्तर को साहब। जिक्र रहे, जावेद अख्तर डाल लें, गुलजार डाल लें भाई। अच्छा, इनमें से किसी बंदे पे हमारा ये इल्जाम नहीं है, अभी हमने वो क्लासिफाई नहीं कर रहे, करप्शन, करप्शन पे आएंगे तो फिर उस पे आते हैं। अच्छा, मैं अब्बास ताबिश को भी वैसे शायर समझता हूँ, ठीक है, आगे चले। ये वो लोग हैं जिन्होंने शायरी की लॉजिक तो चलो रखी। अब कुछ लोग हैं जिन्होंने खास तौर पे नज्म, इसकी बात नहीं कर रहा गजल की, गजल बहरहाल किसी ना किसी सूरत में एक ऐसी सिन्फ है जो अपने अंदर कैद कर लेती है, और शेर जो है ना किसी सूरत हो ही जाता है। इन्होंने जब नज्म लिखनी शुरू की, अब मैं उनके नाम अभी नहीं लेने लगा, अभी मैं उस जगह पे पहुंचूंगा। उन्होंने जब नज्म लिखी तो उनमें एक बहुत बड़ी तादाद है जिसके अंदर मुदर्रिसीन भी शामिल है, और जिसके अंदर वो लोग शामिल है जिनको आप खुल के कहते हैं, या जिस शायरी को आप कहते हैं फेक शायर, उन लोगों ने आग के कारी को भगाया। अच्छा, ये दूसरी जो क्लास है जिसकी तरफ आपका इशारा है, रिपीट करना, चोरी करना, अपने भी लिखना, तो लोगों के भी भाई आप उठाना। ताबिश को शायर आप कह रहे हैं, वो इंतहाई जो एक सफाक इन मकार आदमी, जिस जो अगर इस तरफ ना था, वो तो पहले भी बंदे, दो बंदों को खुदकुशी उसके बारे में मशहूर है, कातिल है। अच्छा, वो तो भीख मैं, मंगा देखे ना, अब भिखारी वो। हमारे दरमियान एक कॉन्टेस्ट अच्छा होना है, मेरी मैं बात अपना सुन, नुक्ता नजर बयान कर एक रहा हूँ, आपने शेर भी कर। उसका बताएं, एक शेर उसका सुना दे, मैं भी शायर मान लेता हूँ, जो ख्याल उसका अपना नहीं नहीं, मजमून है, मैंने नहीं सुना सुनाना दे। उसका आप शेर, तो छोड़े किन दो छोड़े। नंबर बंदों को शायर बना रहे हैं मैं यार। कोई उसका दी कोई ट्रूथ में, ये फैन तो दी हूं ट्रूथ नहीं, नहीं, मैं तो फिर इसको दलाई इसका नाम रखे डॉक्टर साहब। आप तो सारे चोरों को शायरी मेरे अच्छा, सामने आगे कोई आगे दूसरे से सुन, नजायज नहीं नहीं, फायदा आपका दिखा उठा। एक अपना एक शेर उसका सुना क्लासिफिकेशन, सर, उसका एक आपका शेर सुना दे, मैं मान क्लासिफिकेशन लेता का हूँ। वो अपना, मैं चोरी का कोई ना नहीं हो, उसके। एक शेर डॉक्टर साहब, एक शेर और भाई सुनाए, सुनाए। सुनाने को मैंने वही सुना देना शेर जो मुझे कोई पसंद नहीं है, वो कौन सा शेर है, मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, हाँ तो वो तो मैंने उसका इस है, बार। वो तो वो कुमी का शेर है, वो तो फारसी अच्छा, वाले कुमी का शेर है, बताएं। चलो ठीक है, हाँ वो फारसी बिल्कुल तर्जुमा किया हुआ है, छोड़े इसको, हाँ। 2 मिनट के लिए था। अच्छा, उसके शायद अपने भी कुछ शेर होंगे। अच्छा, अब मसला ये है कि एक आपकी क्लासिफिकेशन वो है जिसमें इन लोगों ने जब किसी मर्तबे पे फायज हुए तो नए आने वालों का रास्ता रोका, और इस तरह एक बहुत ही एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन का शिकार हुए। आपका ये भी कहना है, जो मैं पार्शली दुरुस्त समझता हूं, कि जब कोई शख्स एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन करता है, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट होमोसेक्सुअलिटी, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट ड्रिंकिंग, शराब पीना। गालिब भी फिर शराब पीता था, अगर शराब पीने से शायर नहीं रहता तो फिर गालिब और आप फैज साहब को, फराज साहब को कहाँ रखेंगे? ठीक है। और ये मैं एक और बंदे का जिक्र करना भूल गया, खातिर गजनवी, मोहसन एहसान, जहीर काश्मीरी, मैं इन सबको शायर मानता हूँ। मुनीर अच्छा, नियाजी, फराज साहब, मुनीर न्याजी साहब मुनशरे। तो चलो, अदीम हाशमी साहब, बहुत सारे लोग अभी नहीं नहीं बात कर पा रहे उनको, मैं अहमद मुश्ताक को भी शायर समझता हूँ, मसला ये नहीं है। अब उनको तो मसला मैं जो, भी समझता हूँ, अच्छा अब शायर जो मैं आप समझता हूँ एक महदूद लेवल पे। क्लासिफिकेशन करते हैं, मैं उस पर आता हूँ। वजह यह है कि जब हम ये बात करते हैं तो हमने सिर्फ ये तो नहीं देखना कौन बंदा नज़में घड़ रहा है और गजलें लिख रहा है, हमने तो ये देखना है कि जब वो शायर किसी आम पोजीशन पे चला गया या किसी वजह से गया, तो क्या वो वहां उस पोजीशन में इंसाफ के असूलों के तहत गया, एक। दूसरा, वहां जाके उसने अदब की को खिदमत की, या अदब के जवाल और तनजुली का बायस बना और बर्बाद किया उसे। यहां पे जब आप इफ्तिखार आरिफ साहब को डिस्कस करते हैं तो वहां पे एक मुतनाज़िर टॉपिक जरूर शुरू होता है कि इफ्तिखार आरिफ साहब की शायरी तो अलग बात है, लेकिन उन्होंने जो 40 साल, 4 डेकेड्स एक पोजीशन पे रहे हैं, मुक्तदरा कौमी जुबान, अकेडमी ऑफ लेटर्स, मुक्तदरा कौमी जुबान, इसके ऊपर तो बात होनी चाहिए। अगर इस पे बात होती है तो इट डजेंट मीन कि वो शायर नहीं रहते। लेकिन आपका एक ये भी ख्याल है कि वो रूहानी जवाल जो एक बंदे की शख्सियत में एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन, बालादस्ती और एक कायम रहना और अदब को लेट डाउन करने के नतीजे में पैदा होता है, उसकी वजह से उसकी शायरी भी मुतासर होती है, तो हुई होगी उनकी शायरी मुतासर, अगर किसी ने ऐसे किया होगा। अब ये करप्शन जो है ये बहुत काबिल जिक्र है, और ये उस पर्सनल करप्शन जिसको हम ये कह रहे हैं कि बंदा सेक्सुअली कोई वो एक्टिव है तो होता रहे,
اگر وہ کسی کانسنٹ کے ساتھ کسی کے ساتھ سیکس کر رہا ہے تو انٹرنیشنل رائٹس کے تحت تو یہ کوئی مسئلہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس میں تو قابل وہ گردن زدنی تو نہیں ہے، یہ اس کو قابل گرفت نہیں ہے. اچھا اگر وہ ڈرنک کرتا ہے تو یہ بھی اس کا، ہم تو ریلیجن تو اس وقت ڈسکس نہیں کر رہے. اچھا اگر وہ ریپ کرتا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کے بارے میں یہ بھی رکھتے ہیں کچھ لوگوں کے بارے میں کہ دے آر ریپسٹ، اور وہ لوگوں کو سیڈیوس کرتے ہیں اور نوجوان شاعروں کو، میلز کو اور فیمیلز کو ٹریپ کرتے ہیں. آپ نے ایسے بھی آپ کے پاس کچھ شاید ایویڈنس ہیں، تو اس پہ تو چلو آپ کے پاس ہیں، آپ کھل کے بات کر سکتے ہیں، وہ آپ کا ڈومین ہے. لیکن میں اصل میں آج تھوڑا سا اس پروگرام میں تھوڑا سا مجھے اور موقع دیں. میں یہ ڈیفائن کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں موضوعات کئی ہیں جو لوگوں کے ذاتی کریکٹر ہیں. ہمارے ایک دوست ہیں احمد شیر، پتہ نہیں رانجھا ان کا نام ہے، آپ کے بھی بڑے ویل وشر ہیں. انہوں نے احمد شیر رانجھا ہی، میں اب نام آگے پیچھے نہ کر دوں، مائنڈ نہ کریں، وہ بھائی میرے نے یہ کہا کہ یار لوگوں کے پرسنل جو کریکٹر ہے نا، جو خالصاً پرسنل ہے، کسی کی 10 شادیاں ہوئی ہیں، کسی کی گرل فرینڈ ہے، کسی نے کوئی کیپ رکھی ہوئی، یہ ہمارا ایشو نہیں ہے. یہ سارے لوگ ہمارے بھائی ہیں بھائی، اس دنیا کے رہنے والے ہیں، اور اس طرح تو ہم لوگوں کو پٹک دیں گے. نون راشد صاحب کو میں نے ذکر نہیں کیا، وہ بھی، ان کو بھی میں شاعر مانتا ہوں. وہ کہ کوئی کہے گا کہ آپ کون ہوتے ہیں، آپ نے لائسنس دینا ہے کسی کو شاعری کا؟ بھائی ہم اس وقت اپنی بات کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. کسی کو اختلاف ہو سکتا ہے تو وہ ایسا ہی کوئی پروگرام کرے اور ہماری اپوزیشن میں آ جائے. شاہ صاحب، فرت عباس شاہ صاحب کا جو نقطہ نظر ہے وہ ضروری نہیں مجھ سے ملے. جہاں کہیں ہمارا کامن ہے، ہم کہیں سوچ سمجھ کے نہیں آئے ہوئے کہ مل کے ہم تو ایک ڈیبیٹ کو جنم دے رہے ہیں جس کے اوپر خاموشی ہے. کبھی کوئی بندہ کسی کے ایڈمنسٹریٹو کرپشن کا ذکر نہیں کرتا، کوئی اس پہ بات نہیں کرتا کہ ادب کے اندر کیا حضور وہ بربادی ہوئی ہے. سن افتخار لے عارف، آپ سوری میں میرے بھائی جیسے کی پوری بندوں کی باتیں سنی جوانیاں کھا گیا ہے، جوانیاں کھا گیا ہماری. بالکل افتخار صحیح ہے. عارف ایون کہ یہاں جوانیاں پہ کھا جو گیا لوگ، ہماری شاعروں کی. اللہ کو پیارا درویش ہو جاؤ نا، سائڈ پہ ہو جاؤ کہیں. یہ میں کہہ، یہ وہ لوگ ہیں جو یہ ہمیں بڑی آپ اہم بات. مجھے مار کے مریں اچھا گے. اس میں یہ عجیب بڑے سی بات ہے کہ ان کے جو قرب میں لوگ ہیں، جو بامر مجبوری ملتے ہیں ان لوگوں کو، وہ بھی ان سے ملنے کے بعد اٹھ کے کہتے ہیں کہ بھائی یہ کیا کہہ رہے تھے. اچھا اس میں بڑے قریبی لوگ شامل ہیں. میں اب ان کا اس لیے نہیں کروں گا کہ اگر میرے اوپر کسی نے اعتماد کر کے اپنا انوائنس اور اپنا گلہ اور شکوہ اور ان کی کسی کی لیتھیلٹی کا ذکر کیا ہو تو میں اب اس کو پبلک نہیں کرنا چاہتا. وہاں پہ میں احمد شیر رانجھا صاحب کی ہدایت پہ عمل کر رہا ہوں. لیکن جہاں پہ فرت عباس اس بات پہ ماتم کر رہا ہے، رو رہا ہے، اور ہم دونوں رو رہے ہیں کلیکٹیولی، کہ دیکھنا تو یہ ہے کہ نقصان کتنا پہنچا ہے. اگر اس نقصان کا ہم ایسٹیمیٹ کریں تو تنقید تو بہت بڑی بنتی ہے، اس میں تو پھر گستاخی بھی ہوتی ہے، اس میں تو ہم نہیں چھوڑیں گے. اور واقعتاً اگر بھٹو نے اس کو بنایا یا اکیڈمی آف لیٹرز کو کس نے بنایا یا مختصر قومی زبان کی، یہ جو ادارے ہیں، ان اداروں کا جو مقصد تھا یہ قومی ورثہ ہے، اور یہ ہمارے ٹیکسز سے چل رہے ہیں. عام لوگ کو بھی یہ گلا، عام بندہ بن جاتے ہیں، شاعر نہیں ہم. او بھائی ان اداروں کو کچھ لوگوں نے مونوپلائز کیوں کیا؟ ان کو یوز کر کے اپنی مالی چیزیں کون سی بنائیں؟ کیا وجہ ہے کہ آپ کوئی بھی بندہ، میں ایک کمپیریزن کرتا ہوں. میں فرت عباس شاہ who is turning about 60، اس کا کمپیریزن افتخار عارف صاحب سے کرتا ہوں with due respect. مجھے یہ اس کی جسٹیفیکیشن چاہیے کہ ایک شخص نے، افتخار عارف صاحب جو ہیں وہ خود اپنی داستان سناتے ہیں، میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں کہ بڑی بے بسی کے عالم میں وہ لکھنؤ سے یا انڈیا سے یہاں مائگریٹ ہو کے آئے، ایسا ہی ہے، اور یہاں آ کے انہوں نے ٹیلی ویژن پہ کنسوٹی پروگرام شروع کیا، اور پھر آہستہ آہستہ. بھائی وٹ از اسپیشل اباؤٹ افتخار عارف جو کہ یہ ثابت کرتا ہے کہ ان کو مالی طور پہ مستحکم ہونا چاہیے، ان کا ایک بڑا گھر ہونا چاہیے، اور فرت عباس کا نہیں ہونا چاہیے جس نے اپنی پوری زندگی شاعری پہ لگا دی ہے. اگر دیکھا جائے تو فرت عباس شاہ کی خدمات شاعری کے لیے افتخار عارف صاحب سے کہیں زیادہ ہیں. اچھا اگر ہم شاعری کا کمپیریزن نہیں کر رہے، بھائی جلیل علی صاحب کی بہت زیادہ خدمات ہیں، انہوں نے پروفیسر رہے ہیں، میں ان کو بھی وکالت کروں گا، اور بہت سارے لوگ ہیں. مجھے تو ابھی جو اکیڈمی آف لیٹرز کی چیئرمین بنی ہے ان سے تو مجھے کوئی اختلاف نہیں، ان کا بھی حق تھا بننے کا. میں صرف یہ، اچھا محسن نقوی نے ساری زندگی شاعری پہ لگا دی، بھائی اس کا کیا بنا؟ احسان اکبر صاحب جن کی عائشہ خالد اقبال یاسر اگر آ گیا تھا اس خالد میدان اقبال میں تو یاسر. اس کے ساتھ جو کیا ہے انہوں نے اچھا اس کے وہ بعد ساری آپ دنیا دیکھیں جانتی ہے. حلیم قریشی صاحب، حلیم قریشی صاحب. اس کے بعد یہاں پہ آپ کے پاس آ گئے، میں جلیل علی صاحب کا بار بار نام لے رہا ہوں، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ احسان اکبر صاحب. بھائی یہ لوگوں کی شاعری کو چھوڑے، ان کی خدمات انہوں نے زندگیاں انہوں نے لگا دی.
لیکن ابھی آپ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ میرے لیے بڑے محترم ہیں, میرے لیے تو سب لوگ محترم ہیں, لیکن ایک بندے کا کنٹریبیوشن یہ ہے کہ 75 بکس ساری زندگی اور جوانی کتابوں لکھنے اور ادب کے لیے لکھی. اس بندے کو چلو اکیڈمی آف لیٹر کا چیئرمین ہو, ریاست نے اس کے فائنینشیل سٹیٹس اور اس کی ویل بینگ کے لیے اور اس جیسے اور کریٹو لوگوں کی ویل بینگ کے لیے کیا کیا ہے؟ ریاست نے عبد القادر تابہ کے لیے کیا کیا ہے؟ ریاست نے نسیم عباسی کے لیے کیا کیا ہے؟ ریاست نے اختر عثمان کے لیے کیا کیا ہے؟ ریاست نے عدیم ہاشمی کے لیے کیا کیا ہے؟ اور ان اداروں نے ان لوگوں کے لیے کیا کیا ہے؟ ابھی شاعری کا معیار کو تو چھوڑیں, ابھی جعلی اس کی بات نہیں ہم ہو رہی. اب ایک تو یہ کلاسیفیکیشن ہے جہاں پہ جا کے مجھے سخت ترین آپ کے ساتھ میری ایک الائنس بنتا ہے اور لوگوں کا بھی بنتا ہے, لیکن لوگ جعلی احترام ہے. بھائی ہمیں کسی جعلی احترام کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ نے احترام کی مذہبی ڈیفینیشن لینی ہے تو انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم, ہمارا اس وقت پیرامیٹر وہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. ادروائز میرے لیے غالب کی کیا اہمیت ہے؟ میں غالب کو تو پھر شاعری نہ مانوں, میں کہوں کہ یار وہ کیا دیا ہے اس نے سوسائٹی کو, سماج کو کیا دے دیا, میں نہیں مانتا پھر. لیکن میں اس وقت شاعروں کا ذکر کر رہا ہوں. دوسری بات ہے آپ کی ایڈمنسٹریشن, جہاں پہ ابھی آپ نے ایک دن بات کی بڑی اچھی شروع آج کے پروگرام میں, کہ جس ملک کا پولیٹیکل سماجی اکنامک سسٹم تباہ ہے, برباد ہے, سیاسی بدحالی ہے, وہاں پہ ادب کے لوگوں نے بھی اسی طریقے سے لوٹا ہے جتنی ان کے پاس کیپیسٹی تھی. جتنی دیگیں وہ لوٹ لے کے گھر جا سکتے تھے وہ لے گئے ہیں, جتنا سونا وہ ادب کا چرا سکتے تھے لے گئے. ادبی اداروں میں جتنی کرپشن وہ کر سکتے تھے انہوں نے کی. انہوں نے بڑے بڑے گھر بنائے, ان کے پیٹ ابھی بھی نہیں بھرتے, اور ابھی بھی جو لوگ ان سے ملنے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی وہ نوکری مانگتے ہیں, ابھی وہ کہتے ہیں ہمیں نوکری ملے گی. یہ بات تو آپ شبلی فراز سے پوچھیں کہ اس سے کون نوکری مانگتا تھا. احمد فراز صاحب کا جو میں نے آخری انٹرویو کیا تھا, اس انٹرویو میں بہت ساری باتیں میں نے نہ اس وقت اس لیے میں نے انہیں پبلش کروایا کہ میں نے کہا کہ یار ادروائز ان کے نقطہ نظر کیا تھا وہ باتیں بھی کبھی ہم منظر عام پہ ضرور لائیں گے. اگر آج کے پروگرام میں نہیں لاتا تو میں میرے پاس امانت ہے لوگوں کی باتیں, عدیم ہاشمی صاحب کی باتیں امانت ہے, ہم اس کو ضرور کریں گے. ابھی ایک تو یہ ہے, اس کے اوپر تو متفق ہوں آپ سے. اگر کوئی بہت بڑا شاعر, چلیں ابھی ہم کسی ایسے شاعر کی تعریف کر لیتے ہیں, فراز صاحب فرض کریں, ہی واز اے ویری گڈ پوئٹ. اگر فراز صاحب ایڈمنسٹریٹولی حکومت کے خزانے کو لوٹ کے اور کسی دوسرے نوجوان شاعروں کے استحصال کا باعث بنے ہیں تو ہمارے لیے قابل مذمت ہے, شاعر ہوتے رہیں. آپ اصل میں یہ کہتے ہیں کہ جو شخص دوسرے کا حق کھاتا ہے, جو لوٹتا ہے اداروں کو, یا جو ذاتی منفعت کے لیے کام کرتا ہے, اس کے اندر سے برکت اٹھ جاتی ہے اور وہ شاعر نہیں رہتا. یہ آپ کا نقطہ نظر ہے, مجھے آپ کی اس تھیوری سے اختلاف ہے, کیونکہ اگر اس طرح ہوگا تو یہ نہیں ہے. شاعری یہ کرتے ہیں, خواہ وہ کرافٹ سے کرتے ہیں, خواہ وہ ری لیو کرتے ہیں, اب خواہ وہ اس بہت وقت لمبی اپنی, ہوگی بس میری بات, بات اب ختم ہونے والی, اسی نقطے اس میں لیول کوئی پہ تو نہیں میں آپ کے ختم ہوگا, ساتھ. آپ نے 3 دفعہ کہا ختم ہو گئی ہے, نہیں ہوگی. چلیں اب آپ کے حوالے چلیں. ہاں, آپ نفسیات کے آدمی ہیں, میں آپ کو ایک کیس سناتا ہوں. اب ذرا تھوڑا سا تھیوریٹیکلی آپ نے دیکھنا ہے, جی جی گفتگو سے ہٹ کے سائنسی سطح پہ آپ نے دیکھنا. وہ ایک ٹیچر نے بچوں کو بولا کہ تصویر بناؤ, ٹھیک ہے, سب بچوں نے تصویر بنائی. ٹیچر نے انٹرپریٹ کرنا شروع کر دیا, پوچھا اچھا یہ ہے. ایک بچے نے تصویر بنائی اپنی والدہ کی, اور یعنی کسی خاتون کی بزرگی, جو کہ اس نے کہا میں نے والدہ, اس میں ناک غائب تھا. ٹیچر نے بلا لیا کہ آؤ بیٹا ذرا ادھر بتاؤ یہ کس کی بنائی, کس سے ملتی جلتی. اس نے کہا میری ماما سے ملتی جلتی ہے. اس نے کہا تو بیٹا یہ ناک نہیں بنائی, کہتی مجھے یاد نہیں رہا. اس نے پوچھا تیرے اما سے کوئی کانفلکٹ ہے, کہتے نہیں. اما تجھے پسند نہیں ہے, کہتی مجھے پسند ہے. اما تجھے مارتی ہے, نہیں ہے. تھوڑا کریدا تو وہ بچہ رو پڑا. اس نے کہا وہ سب کو پیار کرتی ہے, مجھے کرتی نہیں ہے, مجھے دھتکارتی ہے, مجھے وہ ہیوملیٹ کرتی ہے. تو اگر ایک بچے کے اندر تصویر جب وہ بناتا ہے تو اس کا باطن نکل کے اس تصویر میں نشاندہی کر لیتا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک آدمی کا خود سے باطن اور اندر کمینگی بھی ہو, اندر حسد بھی ہو, اندر جو ہے بدنیتی بھی ہو, اور شعر میں کوئی چیز شامل نہ ہو, شعر میں وہ نہ آئے؟ یہ کیسے ممکن ہے اس کا بھائی جواب جان؟ فوری دوں گا, ابھی دوں گا, آپ بعد میں نہیں نا, آپ بعد میں جب تو آپ نکل. آسمان کی طرف دیکھتے ہیں, آپ جب آسمان پہ بادلوں کی بنی ہوتی ہے نا تصویریں, وہی آپ کا اندر آپ کو ریفلیکٹ کر کے وہاں بتاتا ہے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ خبص جو ہے. اب میں اگلی بات بتاؤں کہ جو تخلیق کی نہیں, اب کرتے یہ کیا ہے, یہ اپنا خبص تو ظاہر کر نہیں سکتے. میری ایک یہ بھی تشریح ہے کہ اگر آدمی
शराब पीता है और वो शायरी में लिखता है कि मैं शराब पीता हूं, तो मेरे नजदीक वो सच्चा आदमी। एक आदमी शराब नहीं पीता लेकिन लिखता है कि मैं तो पीता हूं, मेरे नजदीक वो झूठा है। जो इंसान अंदर है अगर तो वो अपना आप बाहर ला रहा है तो मेरे नजदीक वो सच्चा शायर है। ये लोग अपनी कमीनगियां ये इतने शफाफ नहीं है कि अपना खुब्स, अपना जुल्म, अपनी बर्बरियत को फिर शेरों में लाएं। या तो ये जब वो उसको छुपाते हैं तो जब जो कुछ लेके आते हैं वो झूठ होता है, वो ओरिजिनल फिर वो शायरी रह ही नहीं जाती। फिर इनके पास जो पाकीज़ा ख्याल होता ही नहीं है, इसलिए फिर ये अपना आप छुपाते रहते हैं कमीनगियां और जाहिर करते हैं अपना जो कुछ वो नहीं होते। मैं यही लाना शायरी चाहता झूठ था, हो, इसकी सिर्फ शायरी मैं खत्म। इतनी बात का जवाब दूंगा, फिर आप बात करें। देखें, आपने एक बच्चे की मिसाल दी, बच्चा एक मासूम है, बच्चा क्लेवर नहीं है, बच्चा चालाक नहीं है। उसका कंपैरिजन आप एक इंतहाई कनिंग और चालाक बंदे से कर रहे हैं। जो शख्स लूटता है, लूटमार करता है, वो अपनी वो जो बुराई है, जो उसकी इवल है, उसको इंतहाई क्लेवरली अपने एक्सप्रेशन में आने से रोक लेगा और जाली नेक बनेगा और वर्चू की बात करेगा, नेकी की बात करेगा, सुलह सफाई की बात करेगा। हो सकता है कि वो रेपिस्ट हो, लेकिन वो अपनी शायरी में इंतहाई कनिंगली अपने आप को छुपाएगा। ये उसकी बदयांती तो जरूर है, लेकिन ये बदयांती वो कामयाब तरीके से करके रीडर को बेवकूफ बना लेता है और अपने सही कैरेक्टर को ट्रांसमिट नहीं होने देता। भाईजान, आप उसको बच्चे से जब तशबीह दे रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं, तो बच्चा इज इनोसेंट। वो कनिंग आदमी इनोसेंट नहीं है। वो शेर भी ऐसे लिखेगा जिसके अंदर वो ये शो करेगा कि ये जहां मर्जी इस्तेमाल हो जाए। मैं आपको ऐसे शेर इन लोगों के सुना देता हूं जिनको इन्होंने हर हुकूमत के लिए इस्तेमाल किया, अपने मुफाद के लिए, और इन्होंने ये किया कि ये तो मैंने इसलिए लिखा हुआ है ताकि उसकी परसेप्शन ये बने। और इस तरह वो शेर जो है वो होलिस्टिक आ गया और उसको ये नाम दे दिया गया कि हर दौर में ही मेरी शायरी चलती है। अच्छा, फराज साहब का ये फर्क था, फराज साहब तो अड़ जाते थे, उठ जाते थे। उन्होंने हर दौर में जो भी नज्म लिखी, एक्सप्लिसिट लिखी, पॉइंट आउट करके लिखी, उस वक्त के हालात के लिए लिखी। ऐसा हरगिज नहीं है कि वो किसी से मुखातिब नहीं थे। लेकिन बाकी लोगों ने बड़ी चालाकी से, चालबाजी से अपना दामन भी बचाया, अपनी पोजीशंस भी बचाई, हुकूमत वक्त से फायदा उठा। और मैं आपको बताऊं, जितना खुले तरीके से हम बात कर रहे हैं, लोग हम पे इल्जाम लगाएंगे। ठीक है, आपको तो चलो प्रेसिडेंशियल अवार्ड भी मिल चुका है, आपको मिल गया तो छीनेगा नहीं। फराज साहब तो वो इस तरह के गैरतमंद आदमी थे, तो उन्होंने कहा कि मैं अपना अवार्ड देता हूं, वापस करता हूं। वापस कर दिया उन्होंने। आपको पता है ना क्यों वापस किया? वो बंदे को अवार्ड उसको नहीं चाहिए था। अवार्ड उसको क्या था, दुनिया जान। वो तो इंडिया वाले कहते थे हमारे पास एटम बम है, पाकिस्तान के पास अहमद फराज। तो भाई अहमद फराज को तो फिर ये हैसियत हासिल थी। अब उससे जेलसी को करे या कुछ भी करे, हम तो फराज साहब को फैज साहब से बड़ा नहीं, शायर ये मानते हैं। आप इफ्तिखार आरिफ ने सारी जिंदगी उनके बेचारों के साथ क्या करता रहा है जुल्म। ये ऐसे ही इसने है, ऐसे जितनी ही है। अजियत मुझे खुद बताते थे वो, उन्होंने बताया कि जितनी अजियतें, जितनी दुश्मनी इसने की है इफ्तिखार आरिफ, इसलिए ये अदब का ठेकेदार बनता रहा है। अदबी अदारों से फायदे भी उठाए, माल भी खाया, घर भी बनाए, और शायरों से दुश्मनी भी की जिनके अदारों सच्ची पर बात है बैठकर कि मेरा जो अपनी इंटरव्यू इज्जत था बनाता रहा। जिसके अंदर मैं कमाल। ये चीजें हजफ कर गया, 100% सेम उन्होंने बातें की थी जो आप कह रहे हैं। और इफ्तिखार आरिफ साहब के सामने बदकिस्मती से उनका यही नुक्ता नजर था और उन्होंने कहा, कोई शक नहीं, ये ऐसे ही अदीम है। हाशमी को तकलीफ दी तो इस शख्स ने, आपको नहीं पता हमारे सामने बैठ के क्या क्या उन्होंने मातम किए में अदीम हाशमी ने इफ्तिखार आरिफ के। हाँ, इस बंदे अदीम ने साहब को हर बिल्कुल। जगह पे। अच्छा, लेकिन एक और मैं कोई बात शायर, बताऊं, कोई हमारी ये जेन्युइन शायर लगाए हैं उसके साथ, इवन के हत्ता के परवीन शाकिर से हसद तक किया है भाई ने। यानी इस बंदा ये अदब के नाम पे वो इज्जत कमा रहा है, अदब के नाम पर पैसे खा रहा है और अदब से ही दुश्मनी, अदीब का दुश्मन बना ये हुआ तो बहुत है। बड़ा यार अलमिया ये है। ये तो कोई भी बंदा करेगा भाई, जो भी करेगा। हमारे सामने कोई इफ्तिखार आरिफ साहब टारगेट नहीं है। अल्लाह ताला उनके लिए बेहतरी करे। ये और लेकिन जनरल ये बात बात कर है, रहे हैं कि जो भी करेगा, जो भी हाँ, करे, सच यही है, सच यही जिसने है। और की सच है। बड़ा कड़वा है, सच्ची सर, बात एक है। बंदा दिल फौत हो गया टूटता है, है। एक बंदा मर गया है, मर गया वो बंदा, सच्चा मशवरा उसने, इतना वो पैसे वो, मैं आपको बताऊं, यहां से ये जाते थे एक जोड़े मस्खरों की, और बाहर जाके ना लोगों से कहते थे हम लोगों की बच्चियों की शादियां कराते हैं, उसके पैसे भी हमें दे, हम बच्चों को, यतीमों को पढ़ाते हैं। कख नहीं यहाँ पे, कख नहीं। और ये वो पैसे भी ज़कात के भी इकट्ठे करके लाते रहे शायरी के। ये शायर अदीब है, भीख मंगे हमारा फराडी हमारा है। जो प्रोग्राम है वो ज्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज पे चला गया है,
جس پہ آپ کا نقطہ نظر یہ ہے کہ ایڈمنسٹریٹولی کرپٹ ہونے سے جو آپ کا فن ہے اس کے اندر نہیں، روحانیت صرف اٹھ جاتی ہے. ایڈمنسٹریٹولی میں نہیں کہہ رہا محض، میں کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کا اندر باطنی نظام جو ہے وہ خود بتائے گا کہ وہ بے ضمیر ہیں، آپ بے غیرت ہیں، آپ جھوٹے ہیں، بد دیانت ہیں، اور اب آپ پھر شاعری کیا کریں گے؟ یا تو آپ لکھیں کہ جھوٹ بولا ہے تو قائم بھی رہو اس پر ظفر، آدمی کو صاحب کردار. اور یار ظفر اقبال کی طرح پھر بتا دو نا کہ میں جھوٹا ہوں بھائی، میں پکا ہو گیا، پھر تو ہم اتنا تو مان لیں گے. آپ ریفرنس بھی دے، جب باہر بنو گے یہ بیٹا وہ معزز بن کے باہر نکلو گے، اندر درندگی ہے، تو وہ کیسے شاعر رہ جاؤ گے بھائی بتاؤ؟ پھر میں چھپانا تو ہے نا اپنے کلیئر ہوں آپ کو سر شاعر وہ سر. پھر بھی ہیں لیکن اسی طرح کے شاعر ہیں. شاعر کس طرح؟ وہ جھوٹے فیک ہو گئے نا، ختم ہو گیا کا وہ اب فیک، تو پھر ہم ہر چیز فتویٰ ہے نہیں دے سکتے. اچھا بھائی. اس اب ہم جو ہے معاشرے نا میں ہمارے دودھ فیک، دہی فیک، فروٹ فیک، گوشت پانی فیک، یہ تو پھر معاشرہ اس طرف چلا گیا ہوا، تو یہ لوگ بھی فیک ہیں، ہو گئے نا اچھا صاحب. اب ہم آئیں گے کہ کس طریقے سے فیبریکیٹ کی ہوئی فیک جعلی اور ہاں. جو ہے نا خالصتاً مصنوعی جسے آپ کہتے ہیں آرٹیفیشل شاعری کر کے ادب کو ہاں. نقصان پہنچایا گیا ہے. یہاں سے ہم گفتگو ہاں. شروع کریں گے لیکن اب ہمارے پاس ٹائم کم ہے. میرا خیال ہے کہ وقت جو ہے ہمارے پاس کم ہے. ہم اس کو اگلے اتنا سیشن پہ آپ جاتے ہیں کہ آپ اتنا بات کر دیں آپ کہ جب شاعری فیک ہوگی لیکن انہوں نے مسلط کی، اوریجنل لوگوں کو پیچھے ہٹا دیا، قاری فرار ہو. قاری نے کہا یہ شاعری ہے تو پھر اس کا دل چھوا ہی نہیں اس نے، فراڈ. اور یہ کیا ہے؟ اچھا بنے ہوئے خود نوبل پرائز کے حقدار. اس میں مینلی نا نظم کے ساتھ ہوا ہے، نظم کے حوالے سے غزل نظم پہ کی بھی بڑے شاعری کے ظلم اندر ہوئے یہ ہیں ہوا. سر، غزل پہ بھی بہت فراڈ ہوا ہے، غزل میں بھی. اچھا آپ اس کے وہ اوپر ظفر ہم اقبال کی شاعری گفتگو پڑھ لیں. کرتے ہیں. ہم اس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں اگلے سیشن میں. جی اس پروگرام سے فرت عباس شاہ اور اوکے. ڈاکٹر ابرار عمر کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے.